موجود آرڈیننس نے زنا اور زنا بالجبر کو ایک ہی صف میں کھڑا کر دیا ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں ایک ہی نوعیت کے جرائم ہیں؟ زنا بالجبر میں جو حدود آرڈیننس کے تحت یہ کہا گیا ہے کہ جس کے ساتھ ریپ ہوا ہے وہ زبردستی وہ چار گواہ لائے تو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ ہے زنا بالرضا کے لیے چار گواہ لانے کے یعنی حکم ہے۔ اس صورت میں جب زنا بالجبر ہوتا ہے تو اس کے لیے صرف یہ ضروری ہے کہ ایک تو ثبوت جو سامنے آئے، یعنی جس کے ساتھ ریپ ہوا ہے وہ کہے، اور اس کے بعد جو جدید سائنس ہے جس نے اتنی ترقی کی ہے اس کے تحت طبی طور پر معائنہ کیا جا سکتا ہے اور وہ ثبوت کافی ہے۔ اگر حدود آرڈیننس میں اس طرح کی کوئی چیز ہے تو اس کی اصلاح کی جائے۔